بلڈ پریشر کے علاج کے لیے روحانی علاج فار کیور آف بلڈ پریشر سورہ آل عمران آیت نمبر 134 ہے، 101 مرتبہ روزانہ پڑھیے جب آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو، اور ساتھ ہی انار کے جوس پر دم کر کے پی لیجئے، انشاءاللہ شفا ہوگی۔ والکاظمین الغیظہ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اف دا پیشنٹ ڈیسائڈ دس ورس 101 ٹائمز ایوری ڈے، بلو آن پومی گرینیڈ جوس اینڈ ڈرنک اٹ، انشاءاللہ ہی ول بی کیورڈ آف بلڈ پریشر۔